ہاں حاجی اقبال حاجی سلیمان بھنگڑا بولی رہی ہوں ہاں پوری قوم کے جی طرف سے جشن عید میلاد النبی مبارک بہت مہینوں آئے یہ مہینے میں میں جتنی عبادت کروں جتنی ریاضت کروں تو اچھو آئے حضور پاک کے یاد کروں جتنا بھی امت محمد کے جتنا بھی پاں نیاز واٹوں کھارائیوں پیرائیوں ان جو بھی بہت اجر آئے میں پانچ جلوس نکرے تو ان میں بھی پانچ شرکت کراؤ عید میلاد جو ان میں پانچ نیاز واٹوں تھا ان جو بھی بہو ادب جو خیال رکھن جو آئے نیاز پاں واٹوں تھا ان میں کوئی بےعد بھی نہ تھی ہے رکھ سے پاں پھگائیوں تھا نیچے چھنے تو ان جو بھی خاص خیال رکھے میں اچھے یہ بہو ادب کی چیز آئے ان جو کے امید ہے کہ پوری قوم پانچ خیال رکھنی بہو سار شاعن شان طریقے سے عید میلاد کے منائیں مہربانی خدا حافظ.